بسم اللہ الرحمن الرحیم، تلاوت قرآن۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ایک نماز پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے، پھر نماز کے باب میں اور رکوع کے باب میں فرمایا، میں تم کو پیچھے سے بھی ایسا ہی دیکھتا ہوں جیسے سامنے سے دیکھتا ہوں۔